اپنی زندگی کی راہیں بدل. کمزور نوکر ہو تو اور کمزور, باندی ہو تو اور کمزور, تین کمزوریاں ہو گئیں. وہ موسیٰ علیہ السلام کی دعوت پر متاثر ہو کر ایمان لے آئی, کلمہ پڑھ لیا. فرعون کو پتہ چل گیا, اس نے اس باندی کو گرفتار کروایا, کڑا میں تیل ڈالا, نیچے آگ جلائی, تیل کھولنے لگا. اس کی دو بچیاں, ایک چلنے والی ایک دودھ پیتی, ان دونوں کو بھی پکڑوا لیا. ایک طرف بھڑکتی آگ ہے, ایک طرف زندگی اور ملک و مال ہے. فرعون نے کہا دو باتوں میں ایک کو چن لے, مجھے رحمان بیٹیاں بھی مبارک, زندگی مبارک. موسیٰ کے رب کو رب مانے گی, پہلے تیری بیٹیوں کو جلاؤں گا پھر تجھے جلاؤں گا. اب وہ کہتی ہے کہ یہ میری دو ہیں, اگر اور ہوتی تو میں وہ بھی اللہ پہ قربان کر دیتی. یہ اللہ کو پانے والی خاتون ہے, اس نے اللہ کو ڈھونڈ لیا ہے, اس نے اللہ کو ڈھونڈ لیا ہے. آج کی عورت خامن سے خود کہتی, رشوت لے کے آ, بچوں وڈے سکول پاونا ہے, وڈیاں فیساں والے سکول پاونا ہے, رشوت لے کے آ, جھوٹ کا مال لے کے آ, ظلم و ستم کا لے کے آ, میرے بچوں کے منہ میں نوالا ڈال. آج کا مرد کہتا ہے مجھے بھی اپنے بچوں کو اعلیٰ تعلیم دینی ہے, بڑے گھر میں رکھنا ہے. اور یہ باندی کہتی ہے کہ میری دو ہیں, اور ہوتی تو میں وہ بھی اللہ کے نام پہ قربان کر دیتی, کر جو تجھے کرنا ہے. تو انہوں نے ماں کے سامنے بچی کو گھسیٹا, یہ بچی سمجھدار ہے, یہ ماں کو پکارتی, اماں اماں مجھے بچاؤ. اور یہ ماں بچا سکتی ہے کہ منہ سے کہے ہاں فرعون میں نے تجھے رب مانا, اور گھر میں جا کر کہے یا اللہ مجھے معافی دے دے, میں نے جان بچانے کے لیے یہ کلمہ کفر کہا تھا تو میرا اللہ معاف کر دیتا, میرے اس کی اجازت بھی دی ہے, اجازت بھی دی ہے. اور وہ اس سے آگے جا چکی ہے, وہ اس سے آگے جا چکی ہے. ایک مقام ایمان پہ ایسا آتا ہے جب مٹ جانا بچ جانے سے زیادہ محبوب ہو جاتا ہے, جب لگا دینا بچا لینے سے زیادہ محبوب ہوتا ہے, جب قربان ہونا اپنی جان چرانے سے زیادہ محبوب ہوتا ہے, جب لٹ جانا بچ جانے سے زیادہ محبوب ہوتا ہے. یہ ایمان کا ایک مقام ہے جس پر عورت پہنچے گی تو کامیاب, مرد پہنچے گا تو کامیاب. عاشق ہوویں عشق کماویں, دل رکھیں وانگ پہاڑاں ہو, سائے سائے بدیاں ہزار علامیں, کر جانے باغ بہاراں ہو, منصور جائے چک سولی دیتے, جڑے واقف کل اسراراں ہو, سجدے سر چائیں نہ باہو, توڑے کافر کہن ہزاراں ہو. عاشق سوئی حقیقی جڑا, قتل معشوق دے منے, سر نو جوڑے تے مکھ نہ موڑے, بھمے سو تلواراں کھنے, سچا عشق حسین دا باہو, سر دتے تے راز نہ بھنے. ایک مقام ایسا آتا ہے جب لٹا دینا لگا دینا, لٹ جانا ہے مٹ جانا جل جانا, یہ محبوب بن جاتا ہے. اور جان بچانا اور کنی کترانا, اس سے نفرتیں ہو جاتی ہیں. یہ ایمان کی ایک سطح ہے, اس پر لاکھوں انسانوں کی داستان ہے, لاکھوں عورتوں کی داستان ہے. اس میں ایک عورت کا قصہ سنا رہا ہوں جو کہہ رہی ہے یہ تو دو ہیں, اور ہوتی تو وہ بھی لٹا دیتی جلا دیتی. اس نے ماں کو پکارا, اماں مجھے بچاؤ. ماں بچا سکتی, کہ بیٹی چل قربان ہو. انہوں نے ٹانگوں سے پکڑا اور یوں سر اس کا ڈالا تیل میں, جیسے مچھلی والا مچھلی تلتے ہوئے مچھلی کو تیل میں ڈالتا ہے. اور اس کی آہ چیخ و پکار کے باوجود ماں ایسے کھڑی تھی جیسے باغ و بہار کا منظر سامنے ہو. بچی جل گئی اور کوئلہ بن گئی, اور ماں کے اندر کے جذبے وہ قریب تھا کہ اس کا سینہ پھاڑ کے رکھ دیتے اور اس کے دل کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے. اللہ تعالیٰ نے ماں کی آنکھوں کے سامنے سے پردہ ہٹایا, اور ماں نے اپنی بچی کی روح کو نکلتے دیکھا, اور وہ بچی کہہ رہی اما صبر کرو, انشاءاللہ جنت میں اکٹھے ہونے والے ہیں. پھر انہوں نے معصوم بچی کو پکڑا, اس کو تو پتہ بھی نہیں میرے نال ہو کی ہونے والا ہے. انہوں نے اس کو اٹھا کے ڈالا, اس کی تو آہ بھی نہ نکلی اور وہ جل بھن گئی. اللہ تعالیٰ نے پھر ماں کی آنکھوں سے پردہ ہٹایا اور اس نے بچی کی روح کو نکلتے دیکھا, اور وہ بھی کہہ رہی ہے اما صبر کرو, انشاءاللہ جنت میں اکٹھے ہو جائیں گے. پھر اس کے بعد انہوں نے اس کو پکڑا تو اس نے فرعون سے کہا, فرعون میری ایک تمنا آرزو پوری کر دو گے؟ کہاں کروں گا. کہنے لگی جب مجھے بھی جلا دو تو میری اور میری بچیوں کی ہڈیوں کو اکٹھے دفن کرنا, ہماری ہڈیاں الگ الگ نہ پھینک دینا.
پھینک نہ دینا، دبا دینا، اکٹھے دبا دینا. فرعون نے کہا پوری ہو گئی، جل گئی، وہ بھی جل گئی. بچیاں ہڈیوں کو اٹھا کر زمین میں دبا دیا گیا. اس بات پر 2000 سال کی گردش ایام، 2000 سال کے لیل و نہار اور زمانے نے زقند لگائی، جست لگائی، چھلانگ لگائی، 2000 سال آگے چلا گیا اور میرے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے. 40 سال اور اوپر گزر گئے، نبوت کا اعلان ہوا. 10 سال اور اوپر گزر گئے، معراج کا اعلان ہوا. اور آپ بیت المقدس میں 2 نفل ادا فرمانے کے بعد آسمان کی طرف بلند ہوئے تو آپ کو زمین سے خوشبو آئی، جنت کی خوشبو آئی، تیز خوشبو. تو آپ نے جبریل سے پوچھا، جبریل یہ جنت کی خوشبو کہاں سے آ رہی ہے؟ تو جبریل نے عرض کیا، یا رسول اللہ، فرعون کی باندی تھی، اس کی 2 بیٹیاں تھیں، وہ اپنے رب پہ قربان ہوئی تھیں، ان کی ہڈیوں کو فرعونیوں نے جہاں دفن کیا تھا، جس دن دفن کیا تھا اس دن سے لے کر آج